الحمد لله عز وجل. مجلس رابطہ بالعلماء والمشائخ کے اسلامی بھائیوں نے بریڈ فورڈ یوکے میں پیر سید معروف شاہ دامت برکاتم العالیہ سے ملاقات کی سعادت حاصل کی. انہوں نے دعوت اسلامی اور مدنی چینل کے ذریعے عالمی سطح پر ہونے والی خدمات اسلام کو خوب سراتے اور دعاؤں سے نوازتے ہوئے اپنے مدنی تاثرات میں ارشاد فرمایا. یہاں تک دعوت اسلامی کا کام ہے, اس سے جو بھی ساتھی ملتے رہتے ہیں وہ بڑے اطمینان کا اظہار کرتے ہیں کہ مدنی چینل جو ہے اس میں کوئی ایسا پروگرام نہیں ہوتا جو اسلام سے ہٹ کر ہو, اور مسلک اہل سنت کا بھرپور پرچار ہو رہا ہے. یہ سب سے بڑی بات ہے. علماء اہل سنت اور مشائخ اہل سنت کی جو ترجیحات ہیں ان کی روشنی میں جو پروگرام کرتے ہیں وہ زبان زدہ عوام ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت عمدہ کام ہے اور قابل ستائش ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کام کو اور مزید ترقی دینے کی توفیق کرزانی فرمائے. میں تو آپ کا دعوت اسلامی کا جو کام ہے وہ میں نے آئرلینڈ میں, فرانس میں دیکھا ہے, وہاں بھی یہ کام اچھا ہو رہا ہے. ہم بھی اپنی سعادت مندی سمجھتے ہیں کہ اس کام میں اگر کچھ تعاون ہمارا ہو سکتا ہے تو ہمیں ضرور کرنا چاہیے. اور ایسے لوگ جو یورپین ماحول میں رہتے ہیں, خصوصاً پیرنٹس کے لیے, والدین کے لیے, ہماری یہ گزارش ہے کہ اگر وہ اپنی اولادوں کو دین اسلام کی سچی تعلیمات پر گامزن کرنا چاہتے ہیں یا انہیں آگاہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ دعوت اسلامی کے اس اسلامی چینل پر اپنے بچوں کو دعوت دیں کہ وہ دیکھا کریں اور زیادہ وقت جو ہے وہ اسی کو دیکھیں. اس طرح ان کی دینی بھی تربیت ہوگی اور اخلاقی بھی تربیت ہوگی, اور پھر خارجی جو اثرات ہوتے ہیں اس ماحول کے ان سے بھی وہ بچ سکیں گے. اللہ تعالی دعوت اسلامی کے کام کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے, اور مدنی چینل سے زیادہ فائدہ اٹھانے کی توفیق